عوام کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی، یکم دسمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کرنے کا فیصلہ۔ اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر نظر ثانی کے لیے سمری پیٹرولیم ڈویژن کو بھیج دی۔ نظر ثانی کے بعد 30 نومبر کو وزارت خزانہ اس کو حتمی شکل دے کر یکم دسمبر کو نئی قیمتوں کا اعلان کرے گی۔ رواں ماہ عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 25% کمی ہوئی، اس لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 7 روپے کمی کے امکانات ہیں۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔